अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं अक्सर अपनी वीडियोस में ये बात करती हूँ कि आप इन व्लॉगर्स को जब देखते हैं, इनकी रील्स देखते हैं, स्टोरीज़, व्लॉग्स, वीडियोस, तो एक दफ़ा अपनी अक्ल से, अपने जहन से भी सोचा करें कि जो चीज़ें ये हमें बता रही हैं, जो चीज़ें हमें दिखा रही हैं, वो किस हद तक ठीक है। जो व्लॉगर अपनी एक सादा तस्वीर बग़ैर फ़िल्टर के अपलोड नहीं करती, आप ख़ुद सोचेंगे वो बाकी चीज़ें जो हैं वो कितना ऑनेस्टली बता रही होगी। सोशल मीडिया फेक दुनिया है, आर्टिफिशियल दुनिया है। इस पे लोगों को डिसीव किया जाता है, लोगों को बड़े तरीके से उस तरफ लेके जाया जाता है जो असल में हकीकत नहीं होती। और फिर हमारी प्यारी सादी बच्चियाँ, प्यारी सादी ख़वातीन कोई कपड़ों से मुतासिर हो जाती है, कोई मेकअप से मुतासिर हो जाती है, कोई बालों से मुतासिर हो जाती है। ख़ुद आप इम्पोर्टेड प्रोडक्ट्स यूज़ करते हैं, महंगी चीज़ें इस्तेमाल करते हैं, और दुनिया को आपने केले के छिलकों पे, टमाटर के छिलकों पे, 1000 रुपये किलो बादाम पे और दलिए के पानी पे, इन चीज़ों के ऊपर लगाया हुआ है। मरियम परवेज़ यूट्यूब का इतना बड़ा नाम, मिलियन में आपके सब्सक्राइबर्स हैं, इतने आपको व्यूज़ आते हैं, तो आजकल रिक्रिएशनल एक्टिविटीज़ के लिए बाली गई हुई हैं। उस हवाले से थोड़ी सी बात करते हैं। सबसे पहले तो ये जी कि आप हर किसी का अफोर्डेबिलिटी लेवल अपना होता है। ठीक है, आपके पास पैसा, आप अफोर्ड कर सकती हैं, आप कहीं पे भी घूमने फिरने जा सकती हैं, लेकिन क्या ये बेहतर नहीं है कि आप अपने मुल्क की जगहों को भी एक्सप्लोर करें और लोगों को बताएं कि ये वो जगह हैं जहां आप घूमने फिरने आ सकते हैं? क्योंकि हर किसी के पास इतना पैसा नहीं होता कि वो थाईलैंड, मलेशिया या बाली या बाकू घूमने फिरने जाए। जिनके पास इतने वसाइल नहीं हैं, वो अपने मुल्क में भी घूम फिर सकते हैं, कम पैसों में भी अपने आप को एंजॉय करवा सकते हैं, अपनी फैमिली को एंजॉय करवा सकते हैं। तो इंस्टेड ऑफ गोइंग बाहर बार बार, उससे बेहतर है कि आप थोड़ा सा अपने मुल्क को भी देखें। बीइंग अ पाकिस्तानी, आप दिखाएं लोगों को, दुनिया को दिखाएं। आपको इतने लोग फॉलो करते हैं कि हमारा मुल्क कितना खूबसूरत है, तो हम वहाँ भी घूमने फिरने जा सकते हैं। लेकिन शायद प्रॉब्लम ये है कि अपने मुल्क में घूमने फिरने के लिए फिर छोटे छोटे कपड़े कैसे पहनेंगे हम। फिर आपने एक जी अपनी पिक्चर लगाई हुई थी, उसके नीचे ये स्टेटमेंट लिखी हुई थी, कैप्शन दिया हुआ था, बच्चों के बड़े होने का इंतज़ार करोगे तो ख़ुद बूढ़े हो जाओगे, इसलिए घूमने फिरने आप सब जाएं। हर किसी का, जैसे मैंने पहले कहा, अफोर्डेबिलिटी लेवल भी अलग होता है और हर किसी के घर के हालात भी अलग होते हैं। फैसिलिटीज़ भी लोगों की डिफरेंट तरीके से लोगों को दी जाती हैं, लोगों के घर में होती हैं। बहुत सारे लोग बहुत सारी चीज़ें अफोर्ड कर सकते हैं, बहुत सारे नहीं कर सकते। बहुत सारे लोगों के लिए प्रायोरिटी ये होती है कि वो अपनी फैमिली को साथ लेके चलते हैं, अपने बच्चों को हमेशा साथ लेके चलते हैं। ज़ाहिर सी बात है, आपके बच्चे अभी छोटे हैं, जब वो बड़ी क्लासेस में जाएंगे तो आप नेचुरली बाउंड हो जाएंगी उनकी पढ़ाई की वजह से। कहीं ना कहीं आके शायद ये फ़र्क पड़ेगा आपकी लाइफ में कि आपने बच्चों को जो है वो टाइम देना है। ठीक है, आप उनको छोड़ के, आप जहाँ भी छोड़ के अपने मम्मी के पास गई या जहाँ भी छोड़ के गई, आप जा सकती हैं, लेकिन हर किसी को हर किस्म की सहूलत नहीं होती। इसलिए ज़रूरी नहीं होता कि ऐसी बात करना कि उसके बाद ख़वातीन ये सोचने पे मजबूर हो जाएं कि अब मैं बच्चों को किसके पास छोड़ूं और मैं किसी तरह अपने मियाँ के साथ घूमने फिरने चली जाऊँ, मैं कुछ ऐसा करूँ कि बच्चों को छोड़ दूँ। ठीक है, वो बेसिक फिर घरों के माहौल ख़राब होना शुरू हो जाते हैं, क्योंकि जो सादी ख़वातीन हैं वो आप लोगों को फॉलो करती हैं, फिर आप लोगों के तरीक़ों पर चलने की कोशिश करती हैं, जिसकी वजह से घर जो हैं वो डिस्टर्ब होना शुरू हो जाते हैं। बाली आप गई, वहाँ का टेम्परेचर कितना है? अगर आप इंटरनेट खोलें और वहाँ पर जाके ज़रा टेम्परेचर ऑफ बाली लिखें तो आप लोगों को अंदाज़ा हो जाएगा कि वहाँ का टेम्परेचर कितना है। वहाँ जाकर आपको इस तरह गर्मी लग रही थी जैसे यहाँ आप किसी बर्फ़ानी इलाके से उठ के वहाँ चली गई हैं। आप फैसलाबाद में रहती हैं, आप लाहौर में रहती हैं, जहाँ का टेम्परेचर 45, 46, 44 होता है नॉर्मली। ठीक है, और यहाँ क्या आपको गर्मी नहीं लगती? जो वहाँ जाके आपको इतनी गर्मी लग रही थी कि आपसे वो गर्मी बर्दाश्त नहीं हो रही थी, कभी हाथों पे आपको एलर्जी हो गई, कभी आपने कहा कि बड़ा मुख्तसर लिबास पहने अगर आप यहाँ पे घूमने फिरने आएँ। तो ये ज़रूरी नहीं होता कि मुख्तसर लिबास पहन के ही किसी गर्म इलाके में एंजॉय किया जाए। आपने एंजॉय करना होता है। एंजॉयमेंट कपड़ों से नहीं होती कि आपके जिस्म पे हवा लग रही हो तो मैं एंजॉय करूँगा। एंजॉयमेंट इंसान के जहन से होती है, उसकी सराउंडिंग से होती है। आप अपने हस्बैंड के साथ गई, एक घूमने फिरने गई, जहाँ तक मैं समझती हूँ ये आपका एक प्राइवेट ट्रिप था। आप अपने हस्बैंड के साथ घूमने फिरने गई हैं, आपको चाहिए था आप एंजॉय करें जाके, लेकिन देखा क्या जा रहा है कि 24 घंटे आपके हाथ में कैमरा है, पाँव कैप्चर हो रहा है, दरख्त कैप्चर हो रहे हैं, जो आप एक्टिविटीज़ कर रही हैं वो कैप्चर हो रहा है, खाना कैप्चर हो रहा है, बिल कैप्चर हो रहा है, पैसे कैप्चर हो रहे हैं, वॉक कैप्चर हो रही है, जूते कैप्चर हो रहे हैं, सब कुछ कैप्चर हो रहा है।
تو آپ انجوائے کیا کر رہی ہیں وہاں پہ؟ آپ ایک دوسرے کو کیسے ٹائم دے رہے ہیں؟ اگر اتنا آپ چیزوں کو کیپچر کرنے میں لگی ہوئی ہیں، اتنا آپ لوگوں کو خوش کرنے میں لگی ہوئی ہیں، تو آپ ایک دوسرے کو کیسے خوش کر رہے ہیں؟ ایک دوسرے کو ٹائم کیسے دے رہے ہیں؟ آپ لوگ ان مومنٹس کو کیوں نہیں انجوائے کرتے؟ ایک دوسرے کی کمپنی کو، ایک دوسرے کے ساتھ کو انجوائے کریں. جہاں آپ گئے ہیں، چاہے 10 دن کے لیے گئے ہیں، ہفتے کے لیے گئے ہیں، مہینے کے لیے گئے ہیں، اس جا کے ٹائم کو انجوائے کریں انسٹیڈ آف بینگ بزی آل دا ٹائم ہولڈنگ دا کیمراز. اور میں یہ بھی کیپچر کر لوں، پاؤں بھی دکھا رہی ہوں، گلا بھی دکھا رہی ہوں، بال بھی دکھا رہی ہوں، منہ بھی دکھا رہی ہوں. یہ کون سا طریقہ ہے انجوائمنٹ کا؟ لیکن آپ لوگ اتنے زیادہ ایڈکٹ ہو چکے ہیں شہرت کے، اتنے زیادہ ایڈکٹ ہو چکے ہیں ایسی چیزوں کے جس میں سے اب آپ لوگوں کا نکلنا مشکل ہو گیا. آپ لوگوں کو یہ بتائیں کہ آپ اپنا ٹائم انجوائے کریں، نہ کہ کیمرہ اٹھا کے رکھیں ہر وقت اور چیزوں کو کیپچر کرنا شروع کر دیں. پھر وہاں پہ جس طرح کا ماحول ہے، جو آپ نے 2-3 چیزیں جو کیپچر کی ہیں آپ نے دکھائیں، وہاں پہ ظاہر ہے گرمی ہے، خواتین سوئم سوٹس میں بھی پھر رہی تھیں، اپنے اپنا سب کا طریقہ تھا جس میں پھر رہی تھیں. آپ کو اس کو کیپچر کر کے دکھانے کی کیا ضرورت ہے؟ لوگوں کو یہ کہنا کہ آپ آنکھیں بند کر لیں اور صرف میوزک سنیں، تو یہ اچھا نہ ہوتا کہ آپ ان چیزوں کو کیپچر ہی نہ کرتی؟ خواتین اگر سوئم سوٹ میں بیٹھی ہیں اور اپنا انجوائے کر رہی ہیں تو ان کی بھی تو کوئی پرائیویسی ہے. آپ اس کو کیوں کیمرہ میں اٹھا رہی ہیں؟ اگر آپ کو کوئی اس طرح کیمرہ میں اٹھا کر اپنے سٹوریز میں لگانا شروع کر دے تو آپ کو کیسا لگے گا؟ ٹھیک ہے دور سے آپ نے کیپچر کیا تھا، لیکن کیا تو تھا. اور لوگوں کو کہنا کہ آپ آنکھیں بند کر لیں، کیوں بھائی؟ آپ نہ ایسی چیزیں کیپچر کریں کہ اس کے بعد آپ کو یہ کہنا پڑے کہ آپ آنکھیں بند کر لیں. اچھا جی، آپ کی انسٹا سٹوریز میں دیکھا جاتا تھا کہ آپ کبھی میک ڈونلڈس کی بنا رہی ہیں، ویڈیو بنا کے لگا رہی ہیں سٹوری میں، کبھی KFC کی لگا رہی ہیں کہ جی لوگوں نے بائیکاٹ کیا ہوا ہے، لوگ نہیں جا رہے، رش کم ہے، لوگ بڑا عمل کر رہے ہیں، لوگوں نے واقعی پروڈکٹس کو یوز کرنا چھوڑ دیا ہے، یہ ہو گیا وہ ہو گیا. بڑی آپ نے باتیں کی تھیں، بڑے آپ نے وہ اپنے گھر آتے جاتے جو ہے راستوں سے میک ڈونلڈس کی ویڈیو بنائی تھی، وہ سارا آپ دکھاتی تھیں. دا کویسچن از کہ جو آپ نے بیگ کیری کیا ہوا تھا وہ کس برانڈ کا تھا؟ وہ بھی اسی برانڈ کا تھا جو کہ بائیکاٹ لسٹ میں برانڈز آتے ہیں. اب اگر یہ کہہ دینا کہ یہ تب کی چیزیں خریدی ہوئی ہیں جب یہ مسئلہ نہیں ہوا تھا، تو یہ بالکل بھی ایک کنونسنگ پوائنٹ نہیں ہوگا. اگر پہلے کی بھی خریدی ہوئی تھی تو اٹھا کے پھینک دیں. کیا وہ بچے جو مر رہے ہیں، جو خواتین مر رہی ہیں، وہ بچے جو ابھی ایک دن کا بچہ جس کو مار رہے ہیں، کیا ان سے یہ بیگ اچھے ہیں؟ جن چیزوں پہ آپ لوگ خود عمل نہیں کر رہے، ان چیزوں کے درس دینے کی کیا ضرورت ہے؟ آپ نے جس برانڈ کا بیگ اٹھایا ہوا تھا، آپ سب کو پتہ ہے وہ کون سا برانڈ ہے، ٹھیک ہے، زارا برانڈ ہے جس کا انہوں نے یہ بیگ اٹھایا ہوا تھا، تو وہ بھی تو لسٹ میں ہے، آپ وہ یوز کر رہی ہیں. آپ کو پھر اتنے بڑے درس دینے کی کیا ضرورت تھی؟ یہ ہو گیا ہے، وہ ہو گیا ہے، بچے مر رہے ہیں، بچوں کا یہ ہو رہا ہے، بچوں کا وہ ہو رہا ہے. آپ خود بھی تو وہ چیزیں استعمال کر رہی ہیں. اس کا مطلب ہے کہ آپ لوگ ہپوکریسی کر رہے ہیں، منافقت آپ لوگ دکھا رہے ہیں. آپ نے لوگوں کو بے وقوف بنایا ہوا ہے. آپ لوگ ہر چیز وہ انجوائے کر رہے ہیں، وہ لگژوریس آئٹمز انجوائے کر رہے ہیں، لگژوریس لائف سٹائلز انجوائے کر رہے ہیں، اور لوگوں کو آپ بتا رہے ہیں کہ نہیں جی نہیں، ہم نے تو بائیکاٹ کیا ہوا ہے، ڈونٹ یوز دیز تھنگز، ڈونٹ یوز دیٹ تھنگز، یہ والے پروڈکٹس ہیں، یہ ان کو سپورٹ کرتی ہیں، ان کو سپورٹ کرتے ہیں. واٹ آر یو ایکچولی ڈوئنگ؟ آپ بھی تو وہی سب کچھ کر رہی ہیں. آپ لوگوں میں سے کوئی بھی ایسا نہیں ہے جس نے باقاعدہ، شاید کوئی ایک آدھی ولاگر ہو جس نے باقاعدہ ان چیزوں کا بائیکاٹ کیا ہے اور وہ یوز نہیں کر رہے. باقی آپ سب لوگ کر رہے ہیں. آپ لوگوں کی سٹوریز اگر دیکھیں تو بہت سارے لوگ، آپ کی ولاگرز کے جو ٹیبلز ہیں ان پہ وہ ڈرنکس پڑی ہوئی ہیں جو بائیکاٹ لسٹ میں آتی ہیں. بہت ساری ایسی اور پروڈکٹس ہیں آپ لوگ یوز کر رہے ہیں، شوز یوز کر رہے ہیں، چیزیں یوز کر رہے ہیں جو بائیکاٹ لسٹ میں آتی ہیں، لیکن آپ لوگ کر رہے ہیں یوز. تو پھر لوگوں کو تو آ کے یہ نہ کہیں نا کہ آپ لوگ بائیکاٹ کریں اور مظلوموں کا، مجرموں کا ساتھ نہ دیں اور یہ کریں اور وہ کریں. ڈونٹ کم ود دس ہپوکریسی آن میڈیا پلیز. مت یہ سب کچھ کریں. پھر لوگوں کو کرنے دے لوگ جو کر رہے ہیں. اتنی بڑی آپ انفلوئنسر ہیں، اتنی بڑی آپ ولاگر ہیں، تو آپ وہ اس کو کیری کر کے بیگ کو تصویر بنا کے آپ دکھا رہی ہیں. آپ کو ایک لمحے کو بھی یہ خیال نہیں آیا کہ آپ لوگوں کو کیا پاس کر رہی ہیں. یہ سوچنے کی بات ہے. یہ بیسکلی آپ لوگوں کے سوچنے کی بات ہے. آڈینس آپ کے سوچنے کی یہ بات ہے کہ جن کو آپ لوگ پاگلوں کی طرح فالو کرتے ہیں، جن کو آپ لوگ اس طرح فالو کرتے ہیں کہ ان کی ٹپس پہ اگر ہم نے عمل نہ کیا تو نہ ہم خوبصورت، ہم بدصورت ہی رہیں گے ساری زندگی. ان کی ٹپس میں عمل نہ کیا تو ہم کپڑے نہیں اچھے پہن سکیں گے. ان کے سٹائل کو اگر ہم نے فالو نہ کیا ہم تو پتہ نہیں شاید دنیا میں رہ ہی نہ سکیں. تو پلیز ذرا سوچیں کہ آپ لوگوں کو ڈسیو کیا جا رہا ہے.
آپ لوگوں کو جو بتایا جاتا ہے وہ ایکچولی یہ لوگ نہیں کر رہے ہوتے. آپ لوگ معصوم لوگ ہیں جن کو بیوقوف بنایا جا رہا ہے. یہ اب آپ لوگوں نے سوچنا ہے کہ ان لوگوں کو آپ نے فالو کرنا ہے, ان لوگوں کو آپ نے انفالو کرنا ہے, ان کو دیکھنا ہے یا ان کو نہیں دیکھنا, اور ان کی غلط چیزوں کے اوپر آواز اٹھانی ہے یا نہیں اٹھانی. یہ وہ ٹائم ہے جس پہ آپ لوگوں نے ڈیسائیڈ کرنا ہے, کیونکہ آپ لوگ انہیں دیکھتے ہیں, آپ لوگوں سے ان کو ویوز ملتے ہیں, اس سے ان کو پیسہ ملتا ہے, اور اس پیسے سے یہ لوگ گھومنے پھرنے اور جو انجوائمنٹ ساری کرتے ہیں وہ بیسکلی آپ لوگوں کی وجہ سے کرتے ہیں. ان کو آپ دیکھنا چھوڑ دیں, ان کو آپ سپورٹ کرنا چھوڑ دیں, تو پھر آپ دیکھیں کہ کس طرح یہ لوگ اوپر سے نیچے آتے ہیں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.